बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज तारीख़ है 20 मार्च और दिन है इतवार का। बहुत अहम और एक्सक्लूसिव तफ़सीलात आज की इस व्लॉग में आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से जिस बड़े सरप्राइज़ का इंतज़ार किया जा रहा था, वो सरप्राइज़ आखिरकार दिया जा चुका है। चौधरी निसार अली खान साहब की एंट्री का क्या मामला है, एक बड़ा अहम बयान जो है वो चौधरी निसार अली खान साहब की जानिब से दिया गया है। इस बयान की तफसीलात क्या हैं, इस हवाले से कुछ अहम और एक्सक्लूसिव तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। जबकि बनी गाला में हुई एक अहम मुलाकात जो है, जिसमें बड़े अहम फैसले जो हैं वो किए गए हैं, उस मुलाकात की अंदरूनी क्या कहानी क्या है, फैसले क्या किए गए हैं, ये तफसीलात भी आपके सामने रखूंगा। और आखिर में नाज़रीन, ये जो इस वक्त तमाम तर सूरत हाल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के हक़ में होती हुई नज़र आ रही है, इन तमाम तर चीज़ों से, इस तमाम तर सूरत हाल से आसिफ अली ज़रदारी, मौलाना फजल रहमान, शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो, नवाज शरीफ, इन तमाम का ब्लड प्रेशर जो है वो शूट कर चुका है और बौखलाहट में कुछ गलत फैसले जो है वो इन तमाम की जानिब से किए जा रहे हैं। इस वक्त अपोजिशन की सफ़ों में क्या चल रहा है, उसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। तो सबसे पहले नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूं कि कौमी असम्बली का इजलास जो है वो इस वक्त तलब कर लिया गया है। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर साहब की जानिब से ये इजलास बुलाया गया है और ये इजलास नाज़रीन 25 मार्च को बुलाया गया है। यानी कि 25 तारीख को इजलास के अंदर जो तहरीक अदम एतमाद है वो पेश की जाएगी और फिर उसके बाद 3 दिन के बाद जो वोटिंग है तहरीक अदम एतमाद के ऊपर वो कराई जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि जो तारीख बनती है वोटिंग की वो 28 मार्च बनती है। बहरहाल वोटिंग की तारीख आगे पीछे भी कुछ दिन हो सकती है, क्योंकि एक हफ्ते का जो वक्त है वो किया जाता है, लेकिन फिलहाल जो इम्कान जाहिर किया जा रहा है वो 28 मार्च का ही किया जा रहा है। बहरहाल 25 तारीख को बाकायदा तौर पर अब अनाउंसमेंट और यहाँ तक कि जो एक नोटिफिकेशन होता है वो स्पीकर कौमी असम्बली साहब की जानिब से जारी किया जा चुका है। अब नाज़रीन, ये जो इजलास बुलाया गया है, इस इजलास के ऊपर अपोजिशन जमातें और ख़ास तौर पर कुछ जो सहाफ़ी हैं, कुछ जो बड़े लोग हैं, वो इस तरह से इसके ऊपर तनकीद कर रहे हैं और यहाँ तक कि आर्टिकल 6 लगाने के हवाले से भी बातें की जा रही हैं कि स्पीकर कौमी असम्बली साहब ने जो इजलास है वो 14 दिन के अंदर अंदर जो है वो मुनक़िद करना था। यानी कि ये जो रिक्विजिशन थी ये 8 मार्च को जमा कराई, तो इस हिसाब से 21 मार्च को जो इजलास है वो बुलाया जाना चाहिए था, या 22 मार्च को या 23 मार्च को। लेकिन 22-23 तो फिर जाहिर सी बात है वो छुट्टी है, तो 25 मार्च को ये इजलास नहीं बुलाया जा सकता था। यानी कि इन्होंने 14 दिन से एक्सीड किया है और मार्च को ये जो इजलास है इसको लेट जो है वो बुलाया है। इस हवाले से नाज़रीन, जो कानूनी माहिरीन हैं उनसे मेरी बात हुई है और उनकी जानिब से कहा गया है कि ये मैंडेटरी नहीं है, यानी कि ये लाजमी नहीं है कि 14 दिन के अंदर ही इजलास बुलाया जाए। अगर कोई ऐसी सिचुएशन पैदा होती है, कोई ऐसी रीज़न होती है जिसकी बेस के ऊपर आप ये इजलास 14 दिन के बाद आपने बुलाया है, तो उसकी वजह से आप ये इजलास बुला सकते हैं। और इस वक्त जो वजह बनी है वो OIC का इजलास बना है और फिर जो हुकूमत, जो अपोजिशन धमकियां या उतड़ियां लगा रही थी घबराहट का शिकार होने के बाद कि हम 21 तारीख को इजलास में आएंगे और उसके बाद वहां पर धरना दे देंगे और OIC का इजलास नहीं होने देंगे। हालांकि बाद में उनकी जानिब से कहा गया कि नहीं, हमने वैसे ही जो है एक किस्म का माफ़ी जो है वो उनकी जानिब से जो है वो मांगी गई। बहरहाल इसके ऊपर ये लाजमी कतगन जो है वो नहीं है। तो ये जो कानूनी माहिरीन है उनसे बात हुई है। और दूसरे नंबर पर नाज़रीन, इसमें एक अहम नुक्ता ये भी है कि 14 दिन के अंदर अंदर इजलास बुलाना होता है, ना कि इजलास मुनक्किद करना होता है। उन्होंने इजलास बुला लिया है। अब जो इजलास के अंदर कार्रवाई और वो सारी चीज़ें होनी है वो ज़रूरी नहीं है कि वो 14 दिन के अंदर ही हो, वो 14 दिन के बाद भी हो सकती हैं। तो इस हवाले से ये जो मंजरनामा था वो मैंने आपके सामने ज़रूरी था सामने रखना, क्योंकि बहुत सारे लोग इस हवाले से भी चीज़ों को प्रोपेगेट करने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, बन्नी गाला में इमरान खान साहब की ज़ेर सदारत एक अहम इजलास भी हुआ है और एक बड़ी अहम मुलाकात जो है वो भी हुई है और उसके अंदर ये फैसला किया गया है कि जो सदारती रेफरेंस है हॉर्स ट्रेडिंग के हवाले से वो दायर किया जाएगा और मंडे वाले दिन यानी कि कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये रेफरेंस दायर कर दिया
جائے گا۔ اس کے علاوہ جو تشریح کے حوالے سے معاملہ ہے اس کے اوپر بھی منڈے والے دن چیزیں زیر بحث آئیں گی، حتیٰ کہ یہ چیز قانونی ماہرین کی جانب سے بتا دی جا چکی ہے کہ نااہلی تاحیات ہوگی، لیکن اس کے بعد بھی سپریم کورٹ جب واضح تشریح کر دے گی پھر کوئی ابہام جو ہے وہ نہیں رہے گا، اور جو لوگ منحرف ہوئے ہیں جن میں سے آدھے سے زیادہ تو واپسی کے لیے رابطے کر رہے ہیں اور واپس آ بھی گئے ہیں، بہرحال جو نہیں آئے اور جو ابھی بھی جن میں نور عالم خان یا راجہ ریاض کا آپ نام لے لیں تو ان کی جو نااہلی ہوگی وہ تاحیات ہی ہوگی، تو یہ ایک قسم کی ان کو سزا بھی مل جائے گی اور وہ اس وقت خود بھی اس حوالے سے بہت زیادہ پریشان ہے۔ اہم چیز ناظرین چودھری نثار علی خان صاحب کے حوالے سے بتاتا چلوں تو اس وقت اطلاعات یہ ہیں کہ چودھری نثار علی خان صاحب کو بنی گالہ میں دیکھا گیا ہے۔ بہت اہم ناظرین یہ معلومات ہیں، اور اب کچھ جو ایونٹس اور کچھ میں نے اپنے تجزیے آپ کے سامنے رکھے تھے۔ سب سے پہلے جو لوگ مجھے ریگولر سنتے ہیں، علیم خان جب ان کی انٹری ہوئی تھی تو اس وقت میں نے آپ سے یہ کہا تھا کہ علیم خان کی انٹری یوں ہی نہیں ہوئی، اور ہم نے وقت کے ساتھ یہ دیکھا اور یہ چیز ثابت بھی ہوئی کہ علیم خان کی جو انٹری تھی وہ پرویز الہی کو کاؤنٹر کرنے کے لیے تھی، اور پرویز الہی کاؤنٹر بھی ہوئے۔ پرویز الہی جو اس وقت بلیک میل کر رہے تھے اور موسٹ فیورٹ تھے وزارت اعلیٰ کے لیے، وہ علیم خان کے آنے کے بعد اب آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ کوئی ذکر نہیں ہے کاف لیگ کا یا چودھری پرویز الہی کا وزارت اعلیٰ کے حوالے سے۔ تو یہ جو ہے وہ چودھری پرویز الہی کی جو بلیک میلنگ اور ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے جو علیم خان صاحب آئے تھے وہ کام ان کا مکمل ہو گیا، اور اب آپ دیکھیں کہ علیم خان مکمل طور پر بیک گراؤنڈ ہو گئے ہیں۔ ایک دم علیم خان بھی نمودار ہوئے تھے، لیکن اب آپ کو علیم خان کی بھی کوئی خبر کہیں پر نہیں ملے گی، ایک چیز۔ دوسرے نمبر پر ناظرین جہانگیر ترین کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں تو جہانگیر ترین کے جو ممبران ہیں انہوں نے واپسی کا کہہ دیا ہے، لیکن شرط کے اوپر مشروط کیا ہے انہوں نے جو عثمان بزدار صاحب ہیں ان کی تبدیلی کے حوالے سے، لیکن جہانگیر ترین گروپ بھی واپس آ چکا ہے، ان دنوں میں یہ بھی بہت زیادہ ایکٹیو ہو چکا تھا۔ پھر تیسرے نمبر پر ناظرین جو پرویز خٹک صاحب ہیں ان کا جہانگیر ترین صاحب سے جہانگیر ترین گروپ سے رابطہ ہوا ہے، اور جہانگیر ترین گروپ سے انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ کچھ دن صبر کریں، کچھ دن کے بعد ایک بڑا فیصلہ جو ہے وہ ہم کرنے جا رہے ہیں۔ اب یہ جو تینوں ایونٹ ہیں یہ تمام تر اشارے بھی ہیں اور ثبوت بھی ہیں کہ وہ بڑا فیصلہ کیا ہونے والا ہے۔ وہ بڑا فیصلہ ممکنہ طور پر چودھری نثار علی خان صاحب کی جو انٹری ہے اس حوالے سے ہو سکتا ہے، کیونکہ چودھری نثار علی خان صاحب کو آلریڈی یہ عمران خان صاحب کی خواہش بھی تھی اور وہ ان کو کہہ بھی چکے تھے کہ آپ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوں، پھر اس کے بعد وزارت اعلیٰ اور پھر پنجاب جو ہے وہ ان کو سونپ دیا جائے گا۔ تو چودھری نثار علی خان صاحب کے آنے سے نہ صرف پنجاب میں ہولڈ ہوگا بلکہ یہ جو تمام گروپس تھے جو کہ تقسیم ہو رہے تھے وہ بھی چودھری نثار علی خان صاحب کے نام کے اوپر متفق بھی ہوں گے۔ اور دوسرے نمبر پر ناظرین چودھری نثار علی خان صاحب اکیلے نہیں آنے والے، کیونکہ ان کی بہت بڑی فالوئنگ ہے اور بہت بڑا ان کا ایک گروپ بھی موجود ہے مسلم لیگ نون میں، اور اس وقت جو امکانات ہیں یا جو اطلاعات ہیں 20 سے 25 لوگ ایسے ہیں کہ جو چودھری نثار علی خان صاحب کو جوائن کریں گے، اور یہ سب سے بڑا بریک تھرو ہوگا۔ اور اس کے بعد جو آپ کی عدم اعتماد کی تحریک ہے اس میں آپ یوں سمجھ لیں کہ تابوت میں ایک آخری کیل ثابت ہوگا۔ اس کے بعد اگر کوئی 1 یا 2% چانسز بھی تھے تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کے تو وہ بھی مکمل طور پر ختم ہو جائیں گے، کیونکہ واضح طور پر جو آپ کی نمبر گیم ہے وہ اپوزیشن جماعتیں اسے لوز کر جائیں گی۔ ابھی بھی ان کی نمبر گیم پوری نہیں ہے، اتحادی ان کے ساتھ موجود نہیں ہیں۔ اتحادیوں کے حوالے سے میں نے اپنے کل کے ویلاگ میں آپ کو یہ بتایا کہ وہ انشاءاللہ 2-1 دن کے اندر اعلان کر دیں گے کہ وہ کس طرف ہیں، اور 25 کو تو ویسے بھی اب اجلاس بلا لیا گیا ہے۔ تو میں نے اس وقت بھی آپ کو یہ کل خبر دی تھی کہ 24 سے 48 گھنٹے یعنی کہ 24 تاریخ کو اتحادی اعلان کریں گے، اور اب جو یہ اعلان ہوا ہے قومی اسمبلی اجلاس کا 25 تاریخ کو، تو یہ بھی جو میری خبر ہے اس کی بھی تصدیق جو ہے وہ ہو رہی ہے کہ اتحادی جو ہے ان کو کرنا بھی پڑے گا اور واضح طور پر وہ اعلان کریں گے بھی، اور حکومت کی سائٹ پر جانے کا ان کی جانب سے اعلان کیا جائے گا۔ اور ان تمام تر صورتحال کو دیکھنے کے بعد اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ اس وقت سخت گھبراہٹ کا شکار ہے، سخت ان کے اندر انتشار ہے۔ جو میں نے ایک لفظ یوز کیا کہ اس وقت تمام جو اپوزیشن کے رہنما ہیں، آصف زرداری ہیں، بلاول بھٹو ہیں، مولانا فضل الرحمان ہیں، ان کا جو بلڈ پریشر ہے وہ اس وقت شوٹ کر چکا ہے۔ بہرحال مزید کیا تفصیلات ہوتی ہیں وہ بھی آپ ناظرین کے ساتھ ہم شیئر کرتے رہیں گے۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ آج کی ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔